कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में शॉपिंग मॉल में आतिशज़दगी, आग की शिद्दत में इजाफा। फायर ब्रिगेड की 12 गाड़ियां और 2 स्नॉर्कल आग पर काबू पाने में मसरूफ। आग शॉपिंग मॉल के तीसरे फ्लोर पर कंट्रोल रूम में लगी। आग ने तीसरे से तेजी से फैलते हुए छत को अपनी लपेट में ले लिया। आग को फैलने से रोक दिया गया। आग पर जल्द काबू पा लेंगे रेस्क्यू हुकाम। कराची वाटर कॉरपोरेशन की जानिब से हाइड्रेंट पर इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। आग लगने के मुकाम पर वाटर कॉरपोरेशन ने वाटर टैंकर रवाना कर दिए। ईरान के इसराइल पर मजीद मिसाइल हमले। तल अबीब पर 20 मिसाइल दाग दिए। तल अबीब में सायरन बज उठे। इसराइली शहरियों में शदीद खौफ व हरास। इसराइली दिफाई निज़ाम मिसाइलों को रोकने में नाकाम रहा। इसराइली तल अबीब के मज़ाफ़ाती इलाकों को खाली कर दें। ईरान के फतह मिसाइलों ने इसराइली दिफाई निज़ाम को निशाना बनाया। इसराइली फ़ज़ाई हदूद पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया। फाज़रान इनकलाब का दावा। इससे पहले मिसाइल हमलों में तल अबीब और यरूशलेम में मज़ीद 10 इसराइली ज़ख्मी। ईरान का मुसाद हेडक्वार्टर्स और मिलिट्री इंटेलिजेंस डायरेक्टोरेट पर हमला। आग भड़क उठी। मिसाइल हमले के बाद हीफा रिफाइनरी की पैदावार मुकम्मल रोक गई। इसराइल में तमाम ऑयल रिफाइनरीज और ज़ैली कंपनियां बंद। ईरानी हमलों में 27 इसराइली हलाक, 600 ज़ख्मी हो चुके। इसराइल का अपने तमाम एयरपोर्ट्स और फ़ज़ाई हदूद बंद रखने का ऐलान। फ़लस्तीन की तरह ईरान की हिमायत भी जारी रखेंगे। रूसी रहनुमा का ऐलान। हम सहूनियों के साथ कभी समझौता नहीं करेंगे। दहशतगर्द सहूनी वजूद से सख्ती से निपटा जाना चाहिए। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई। इसराइल के ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान में हमले जारी। तेहरान के डिस्ट्रिक्ट 18 के रहायशी इलाका छोड़ दें। इसराइली फ़ज़ाइया की धमकी। इसराइल के तेहरान समेत 20 से ज़ायद शहरों पर हमले। ईरानी खातमुल अंबिया मरकज़ी हेडक्वार्टर्स के नए सरबराह अली सादमानी शहीद हो गए। इसराइली फ़ौज का दावा। इसराइली हमलों में 230 ईरानी शहीद, 1400 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके। इसराइल के ईरान की ऑयल रिफाइनरी और ज़ख़ीरा मराकज़ पर हमले। ईरान के मुख्तलिफ शहरों में पेट्रोलियम मसनूआत की रस्म में कमी। बेशतर इलाकों में पेट्रोल पंप बंद, गाड़ियों की लंबी कतारें। ईरान में बड़े पैमाने पर इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म की ईरानी सुप्रीम लीडर को निशाना बनाने की धमकी। कहा कि खामनाई को कत्ल करने से तनाज़ा ख़त्म हो जाएगा। हमारा सब्र अब खत्म हो रहा है। ईरान गैर मशरूत हथियार डाल दे। अमेरिकी सदर ट्रंप की धमकी। हमें मालूम है कि ईरान के सुप्रीम लीडर कहाँ छुपे हुए हैं। ईरान के सुप्रीम लीडर बहुत आसान हदफ हैं। अभी ईरानी सुप्रीम लीडर को मारने नहीं जा रहे। अमेरिकी शहरियों या फौजियों पर हमले से खबरदार करते हैं। ईरान की फ़ज़ाई हदूद पर अब हमारा मुकम्मल और भरपूर कंट्रोल है। ईरान के पास काफ़ी मकदार में अच्छे लड़ाका तैयारे और दीगर दिफाई साजो सामान था। इसका मवाजना अमरीकी साख्ता और तैयार करदा जंगी सामान से नहीं किया जा सकता। अमेरिका से बेहतर कोई भी कुछ भी नहीं बना सकता। ईरान के साथ बातचीत के मूड में नहीं, ईरान के साथ जोहरी प्रोग्राम का खात्मा चाहते हैं। ईरानी शहरी तेहरान से निकल जाएं। डोनाल्ड ट्रंप की वार्निंग। अमरीकी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल इजलास में सदर ट्रंप की शिरकत। मशरक़ वस्ता में कशीदगी से मुतल्लिक़ अहम फैसले किए गए। ईरान इसराइल तनाज़े में अमरीकी किरदार बढ़ाने पर गौर। अमरीकी फ़ौज मशरक़ वस्ता में लड़ाका तैयारी तैनात करने लगी। तैयारों में F-22, F-16 और F-35 शामिल। चीन के अमरीकी सदर पर ईरान इसराइल तनाज़े को बढ़ाने का इल्ज़ाम। ट्रंप ईरान इसराइल कशीदगी में जलती पर तेल का काम कर रहे हैं। तेहरान खाली करने की वार्निंग। शोलों को हवा देना है। ईरान की सालमियत खतरे में डालने वाला कोई इकदाम काबिल कबूल नहीं। चीनी वज़ारत ख़ारजा का मौक़िफ़। चीनी सदर शी जिनपिंग का ईरान और इसराइल से कशीदगी फौरी कम करने का मुतालबा। अफ्रीकैन कशीदगी में कमी के लिए जल्द इक़दाम करें। कशीदगी को हवा देने वाले इसराइली इक़दाम पर चीन को गहरी तशवीश है। किसी मुल्क की खुद मुख्तारी, सलामती, इलाक़ाई सालमियत की खिलाफवर्जी की मुखालफत करते हैं। फ़ौजी तनाज़ा मसाइल का हल नहीं। कशीदगी में इजाफा किसी के भी मफाद में नहीं। अमन व इस्तेहकाम की बहाली के लिए किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं चीनी सदर शी जिनपिंग।
ایران کے امریکی اڈوں کو نشانہ بنانے کی تیاریاں مکمل، امریکی حملوں خصوصاً فردو پر حملے کی صورت میں رد عمل آئے گا۔ امریکی اڈوں پر حملہ عراق سے شروع ہو سکتا ہے۔ ایران ابنائے حمص پر بارودی سرنگیں بچھانے کی حکمت عملی اپنائے گا۔ وسیع بحیرہ احمر میں جہازوں کو نشانہ بنائیں گے، امریکی اخبار کا دعویٰ۔ ایران میں فوجی کارروائیوں سے حکومت کی تبدیلی بڑی غلطی ہوگی۔ حکومت کی تبدیلی سے افراتفری پھیلے گی۔ فرانسیسی صدر میکرون کا یہ کہنا ہے کہ ایران کے جوہری پروگرام کے حوالے سے معاملات طے کرنے کے لیے مذاکراتی میز پر آنا چاہیے۔ مجھے یقین ہے کہ ہمیں امریکہ کی ضرورت ہے تاکہ ہر ایک کو مذاکرات کی میز پر واپس لایا جا سکے۔ مشرق وسطی میں امریکی اور برطانوی فوج کا متحرک ہونا ایران کے لیے پیغام ہے کہ مسئلے کا سفارتی حل تلاش کیا جائے۔ صدر ٹرمپ ان عالمی رہنماؤں کی قیادت کر رہے ہیں جو تہران سے معاہدے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ برطانوی فوج اب ہائی الرٹ ہے۔ یہ اقدام سیکیورٹی کو مضبوط بنانے کے لیے کیا گیا۔ برطانوی حکومت نے ہمیشہ اسرائیل کے تحفظ کی حقی حمایت کی ہے۔ ایران کے جوہری پروگرام کے بارے میں شدید تحفظات ہیں۔ تمام فریقین تحمل کا مظاہرہ کریں، برطانوی وزیر دفاع جان ہیلی کا موقف۔ امریکی شہری ایران اور عراق کا سفر نہ کریں، امریکی شہریوں کی مدد کے لیے مڈل ایسٹ فورس قائم کر دی۔ امریکی شہری ضروری سفر کے لیے بھی سفارت خانے سے رابطہ کریں۔ ہماری اولین ترجیح دنیا بھر میں موجود امریکیوں کی حفاظت ہے۔ ہم دنیا میں امن دیکھنا چاہتے ہیں، تمام مسائل کا حل مذاکرات کے ذریعے چاہتے ہیں۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس کی بریفنگ۔ غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ انسانی ضمیر پر داغ ہے۔ یہ صرف انسانی بحران نہیں، انسانیت کا زوال ہے۔ عالمی برادری خاموش نہ رہے، خطرات شدید تر ہو چکے ہیں۔ عالمی قوانین اور نظام کی ساکھ کا امتحان ہے۔ قابض قوت بین الاقوامی قانون کی بدترین خلاف ورزی کی مرتکب ہے۔ اخلاقی دیوالیہ پن کی اقوام متحدہ میں گنجائش نہیں۔ غزہ میں تعلیمی اداروں، اسپتالوں اور رہائشی علاقوں کو ملبہ بنا دیا گیا۔ اسرائیل نے غزہ میں 55,000 سے زائد معصوم افراد کو بے دردی سے قتل کیا۔ پاکستانی مندوب عاصم افتخار کا فلسطین کی صورتحال پر جنرل اسمبلی کے اجلاس سے خطاب۔ G7 ملکوں کا اسرائیل کی حمایت کا اعادہ۔ مشرق وسطی میں کشیدگی میں کمی اور ایران کے بحران کے حل پر زور۔ کینیڈا میں سربراہی اجلاس کے بعد مشترکہ اعلامیہ جاری۔ بیان میں کہا گیا کہ ایران کو کبھی جوہری ہتھیار حاصل کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ ایران خطے میں عدم استحکام اور دہشت گردی کا مرکزی ذریعہ ہے۔ اسرائیل کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہے۔ مشترکہ بیان میں تبدیلی کے بعد ٹرمپ نے بھی اعلامیے کی تائید کر دی۔ مجھ میں اور شہباز شریف میں کوئی فرق نہیں، وزیر اعظم کوئی بھی ہو فرق نہیں پڑتا، ہم ایک ہیں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا ہے کہ ایران کے خلاف جارحیت ہو رہی ہے۔ ایران سے ہمارا تعلق مذہبی، ثقافتی اور ایران کے معاملے پر حکومت پاکستان کا موقف حق پر مبنی ہے۔ پاکستان نے بھارت کی جارحیت کے خلاف اپنا دفاع کیا۔ ہماری فوجی صلاحیت دفاع کے لیے ہے۔ موجودہ حالات میں سب کو مل کر کام کرنا چاہیے۔ صدر مسمع نون کے اعزاز میں ظہرانے کا اہتمام۔ نواز شریف کا دورہ برطانیہ مکمل، آج واپس وطن روانہ ہوں گے۔ صدر آصف علی زرداری کا اسلام آباد میں ایئر ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو سے ملاقات۔ ایئر چیف کی پاک فضائیہ کی آپریشنل حکمت عملی پر بریفنگ۔ فورس سٹرکچر، اہداف، مستقبل کی جنگوں کے تناظر میں جاری منصوبوں سے بھی آگاہ کیا۔ صدر مملکت کا پاک فضائیہ کے افسران اور جوانوں کی پیشہ ورانہ مہارت، غیر متزلزل عزم اور جذبے کو خراج تحسین۔ حالیہ تنازع کے دوران ملکی خود مختاری اور سرحدوں کے دفاع میں پاک فضائیہ کے فیصلہ کن کردار کو سراہا۔ ایئر ہیڈ کوارٹرز آمد پر پاک فضائیہ کے چاق و چوبند دستے نے گارڈز آف آنر پیش کیا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا جناح یونیورسٹی کراچی کا دورہ۔ انتظامیہ اور طالبات کے پرجوش استقبال۔
ترجمان پاک فوج نے طالبات کو آپریشن بنیاد مرصوص میں دشمن کے ناپاک ارادوں کو نیست و نابود کرنے پر پاک افواج کی حکمت عملی قربانیوں سے آگاہ کیا۔ کہا کہ آپریشن بنیاد مرصوص میں پاکستانی عوام بالخصوص طلباء و طالبات نے کلیدی کردار ادا کیا۔ بھارتی اسٹریٹجک مفروضوں کو ہمیشہ کے لیے زمین بوس کر دیا۔ کوئی شک نہیں، کشمیر پاکستان کی شارک ہے۔ بلوچستان کے عوام پاکستان کے ساتھ مذہب، ثقافت، روایات کے رشتوں میں بندی ہے۔ فی الحال ہندوستان کے مٹھی بھر دہشت گرد بلوچستان کے ساتھ رشتوں کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ یونیورسٹی انتظامیہ اور طالبات کی جانب سے پاک فوج کو جنگ میں کامیابی پر خراج تحسین۔ طالبات کا بھرپور جوش و جذبے کا اظہار۔ اس طرح کے مزید سیشنز منعقد کرنے کی خواہش کا اظہار۔